السلام علیکم پاک فلوگس بزنس کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان سید جنیشیا، میرے کیا سب خیر سے ہوں گے ناظرین۔ آج میں موجود ہوں لاہور کی ایک ایسی مارکیٹ میں جہاں سے آپ کو بہت ہی سستے کپڑے ملتے ہیں۔ ہمارے ساتھ خان بھائی موجود ہیں جن کی یہ شاپ ہے، یہ شاپ کے اونر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کے پاس کون کون سی ورائٹی ہے اور کیا پرائز ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال چال ہے سر آپ کو؟ ٹھیک ٹھاک آپ سے؟ الحمد للہ۔ سر مجھے بتائیں کہ آپ کے پاس کون کون سی ورائٹی یہاں پہ موجود ہے؟ یہ ہمارے پاس یہ ٹو پیس ہے لیلن کا، ٹھیک ہے نا، شلوار قمیض سیم ہے، ایک ورائٹی ہمارے پاس یہ کنک ہے جو مرینے کا ہے، یہ بھی شلوار قمیض سیم ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ٹو پیس آپ کتنے کا دے رہے ہیں؟ یہ ٹو پیس ہم دے رہے ہیں 900 کا، 900۔ صرف 900 روپے میں؟ یار 900 روپے میں تو پورا سوٹ بھی نہیں ملتا، انسلا بھی نہیں ملتا، اور آپ سلا ہوا دے رہے ہیں۔ یہ بس ایک پیکج بنایا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، اس سے اس کا جو خرید ہے نا مطلب 800 بلکہ کے لیے جو تحفہ ہے 900 روپے تحفہ آ گیا۔ 900 روپے میں آپ کو پورا سوٹ مل رہا ہے۔ یہ مجھے بتائیں کہ یہ جو کپڑا ہے یہ کون سا کپڑا ہے؟ یہ لیلن ہے اور مرینا ہے۔ اچھا لیلن جو ہے یہ مطلب واشیبل ہے نا، مطلب ایک بار پہنا وہ تو وہ والتا نہیں ہے، گارنٹی ہوگی، ٹھیک ہے نا، آپ کو کارڈ کے اوپر لکھ بھی دیں گے، کوئی مسئلہ وہ برا ہے خراب کوئی ادھر واپس دینا۔ 7 سال ہو گئے ہم بیٹھے ہوئے جیون مارکیٹ میں، ڈاکٹر اسپتال پہ یہ ٹو پیس سیل کرتے شرٹس قمیض۔ یہ آپ جو ہے نا یہ گھر کا کپڑا لیں گے یہ آپ کو 800-900 میں پڑے گا، یہ آپ کو پورا فروغ 1000 میں ملے گا۔ پوری فروغ آپ کو 1000 میں مل رہی ہے، اس کے نیچے آپ ٹائٹس وغیرہ پہنے، پینٹ پہننے جو مرضی پہن لیں میچنگ کر کے۔ یہ ریڈو کا جو ہے نا شرٹ ہے، یہ آپ کو ملے گی 400 کی خالی سنگل شرٹس، ٹھیک ہے، 400 کی خالی سنگل شرٹس ہوں گی۔ اور یہ اسٹال لیں گے فراک سے یہ بھی آپ کو 800 روپے کا ملے گا، یہ 800 روپے میں آپ کو فروغ مل رہی ہے جہاں سے آپ کو ایک شرٹ نہیں ملتی۔ آپ بڑے بڑے برانڈ پہ جاتے ہیں، وہاں پہ آپ کو 4000 کی 4500 کی ایک شرٹ ملتی ہے صرف، تو یہاں سے آپ کو پورا سوٹ ملتا ہے۔ اور 800 روپے میں میں خود حیران ہو گیا خان بھائی کہ آپ 800 روپے میں اتنا عوام، اتنی عوام کے ساتھ محبت کر رہے ہیں۔ بس ایسے ہی ہے، بس کافی مطلب سیلے پہ لگائے ہوئے 800 روپے میں صرف فراک۔ اس کے علاوہ کیا کیا ورائٹیز ہیں آپ کے پاس؟ شرٹس بھی ہمارے پاس ہے، ٹاپ بھی ہے، فراک ٹاپ بھی دکھا دیں ذرا، کون سے ہیں آپ کے پاس؟ یہ والا ٹاپ ہے لیلن کا، ٹھیک ہے نا، اس کا 300 روپے ریٹ ہے، 300 روپے میں صرف 300 روپے۔ یہ اور دکھائیں ذرا ہمارے ناظرین کو، کوالٹی کافی ہے، ٹیٹس وغیرہ بھی، یہ دیکھیں جی 300 روپے میں صرف آپ کو مل رہی ہے۔ میکسی وغیرہ بھی ہے، سارے میکسی وغیرہ بھی دکھاتے ہیں، اور کون کون سے ہیں؟ ایک یہ سلک کیونکہ ونٹر ہے، اس میں آپ کو پیڈ بھی ملے گا ساتھ، ٹھیک ہے، پیڈ بھی ملے گا، 1500 روپے ہری پرو کا ریٹ ہے، اس ٹائم اس کا ریٹ ہے 750، 750 روپے میں، 750 میں بیلٹ کے ساتھ فراغ آپ کو مل رہی ہے 750 روپے میں، فل جو ہے سیلے لگائی ہوئی ہے، سیلے لگی ہے، باہر بھی ویرائٹی لگی ہوئی ہے ہماری ساری، جو ہے نا باہر ویرائٹی بھی ہے، شرٹس بھی ہمارے پاس فراغ۔ اس میں تھوڑے سے اور دکھا دیں ذرا کلر، ہمارے ناظرین کو پتا چلے کہ آپ کے پاس واقعی جو ہے 750 میں ابھی بھی فراغ ہے بیلٹ کے ساتھ۔ ہاں جی بیلٹ کے ساتھ ہے، یہ آپ کو پوری گارنٹی کے ساتھ ہے، یہ لبرٹی ابھی بھی سیل ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا، 1800 روپے 1500 روپے ادھر سیل ہو رہا ہے۔ یہ چیک کریں ناظرین، ساری کتنے کی سیل ہو رہی ہے؟ 750 لبرٹی میں، لبرٹی میں 1500 روپے میں سیل کر رہے ہیں، یہ ابھی آپ کو 750 آتے ہیں یہاں پہ، 300 میں سیل لگ گئی، 300 روپے کی آپ کو شرٹ مل رہی ہے، 700 روپے کی فراک مل رہی ہے، 800 روپے کی لیلن میں فراک مل رہی ہے۔ مرینے کی ٹراؤزر ہے، ٹھیک ہے، اس کا جو ہے نا ہر جگہ لبرٹی میں ہر مارکیٹ میں اس کا ریٹ ہے 600 روپے، یہ یہاں پہ میں ملے گا 300 روپے، 300 روپے میں۔ اس کے شلوار ہے، اس کا 700-800 ریٹ ہے، یہ آپ کو ملے گا 350، ٹھیک ہے، پوری شلوار۔ کپڑے میں کوئی کمی بیشی تو نہیں ہے؟ آپ کو پتا ہے گارنٹی ہوگی کپڑے، یہ کوئی مسئلہ ہوا ادھر واپس دے دیں، کلر شلر بھی نہیں ہوتا، کلر کی گارنٹی۔ آج کی بیٹی خان بوتیک ہے، آپ کو پتا ہے پرانے بیٹے ہوئے۔ اچھا خان بھائی آپ کی شاپ کا نام کیا ہے؟ یہ خان بوتیک، خان بوتیک۔ سر آپ کو 100 روپے کی بھی شرٹ ملے گی، 100 روپے؟ ہاں یہ دیکھیں، کون سی 100 روپے کی شرٹ؟ 100 روپے کی شرٹ، یہ آپ کو لیلن کی شرٹ 100 روپے کی ملے گی، پوری گارنٹی کے ساتھ، یہ دیکھیں کپڑا چیک کرے آپ آئے ہیں، بٹن اس کے اوپر 100 روپئے کا لگا ہے۔ یہ مارکیٹ میں ہے جو ٹون جیور مارکیٹ میں، خان بوتیک کے فرنٹ میں شاپ ہے، آپ کو کافی شرٹیں ملے گی، 100 والی بھی ملے گی، 400 والی بھی ملے گی، بچوں کی بھی ملے گی، 100 روپئے کی شرٹ ہے بچوں کی بھی ملے گی، اس میں آپ کو اور بھی ورائٹی ملے گی، اور بھی بڑی ہوئی ہے اندر، ٹھیک ہے نا، ساری یہ سلک کی ورائٹی چیک کریے، سلک کی شرٹس آپ کو 100 روپئے میں، یہ ساری 100 روپئے میں، گھومتا نہیں ہے یہ، 100 کی شرٹس ہے ساری، سارے اس میں کافی ڈیزائن، اس میں قدر کی بھی شرٹس ہے، سلک کی بھی ہے، لیلن کی بھی، لان کی بھی، مکس لگائی ہوئی ہے، ٹائٹس وغیرہ بھی ہمارے پاس جو پپو ٹائٹس ہے، اور دوسری والی ٹائٹس بھی ہے، مختلف ورائٹی ہے، ہر چیز ٹائٹس یہ لگی ہے، ٹائٹس ہے، شفٹی ٹائٹس ہے، اس کا جو ریٹ ہے 500-600، یہاں پہ آپ کو ملے گا 250 کا،
250 का टायर्स मिल रहा है जो कि 1200-1500 का मिलता है। ये टायर्स यही वाली टायर्स ब्रांडों में आपको मिलेगी 800-900 में, यहाँ पे भी 200 में आपको 200 या 250 में। यार इतनी महंगाई के दौर में आपने आवाम के साथ मोहब्बत नहीं कर ली? आवाम के लिए स्पेशल तोहफे ये वेलवेट की टायर्स है जो 1100-1200 में, ये आपको 350 की मिलेगी फुल चेंज के साथ, जिसमें मर्जी ट्राई करें। ट्राउजर की लेने की भी ट्राउजर है, ठीक है ना, हर वरायटी मिलेगी। ये कैमरे में आपको दिखाएगा, पैंट वगैरह भी रखी हुई है, इंशाल्लाह प्योरिटी और भी डालनी है। अच्छा खान भाई, आप मुझे अपनी शॉप का नाम बता दें और एड्रेस बता दें कि अगर कोई यहाँ पे आना चाहे आपकी मोहब्बत आपका प्यार लेने के लिए तो क्या कैसे आ सकते हैं आप? ये जीवन मार्केट है, डॉक्टर अस्पताल, ठीक है ना, ये खान बुटीक फ्रंट पे शॉप है, ठीक है ना, इसलिए इधर आ जाए। आपका नंबर भी बता दें। नंबर 0311-043-6281 अब्दुल्ला मेरा नाम है। ये एड्रेस लगा हुआ है ये ऊपर, ये दिखाएं सारा, ठीक हो गया। ये खान बुटीक फ्रंट पे ये नंबर लिखा हुआ है 0311-043-6281 अब्दुल्ला नाम है। आपको हर वरायटी मिलेगी, हर वरायटी ये हर वैरायटी आपको मिल जाएगी यहाँ से। फ्रॉक टाइट्स हो, फ्रॉक हो, शर्ट हो, टू पीस हो, थ्री पीस हो, सारा कुछ मिल जाएगा। शॉल्स भी मिल जाएगी, शॉल्स भी दिखा दें जी। सर ये विंटर शॉल्स हैं जी, ये सर्दी की, ये सर्दी की शॉल है, ये भी मौजूद है इनके पास। ये देखिए ये सर्दी की शॉल है। ये कितने की शॉल दे रहे हैं? ये शॉल है, ठीक है ना, ये आवाम के लिए स्टैम्प तोहफे। ये शॉल आप पता करें बड्डी में जिधर मर्जी पता करें, ये आपको 4000-3500 से कम नहीं मिलेगी, यहाँ पे आपको 1600 की मिल जाएगी। फुल चैलेंज है, जिधर मर्जी पता करें, इसका रेट पता करें, होल सेल खरीदने के बाद 1600 में मिल जाएगी आप। 4000 वाली शॉल आपको 1600 रुपए में मिलेगी खान बुटीक से, फुल गारंटी के साथ और फुल चैलेंज के साथ। ये देखिए ये शॉल है, ये मार्केट में जो है ना 1000-1500 से कम नहीं है, ठीक है ना, ये आपको 700 की मिलेगी, पूरे 700 रुपये में, जिधर मर्जी ट्राई करें। होल सेल वाले रेट है, होल सेल वाले, ये बस इसमें 2500-2500 वाली कमाई है, ठीक है ना। ये देखिए ये गोटे की शॉल है जो 5000-6000 रुपये में लोग सेल कर रहे हैं। ये आपको मिलेगी 1800 रुपये में, चीज़ वैरायटी के साथ होगी ना, बुरा आएगा कोई भी मसला हुआ तो वापस ले आएंगे, ठीक है जी। ये आपको ये रेप्लिका दिखाएंगे, रेप्लिका ये सारे खान बुटीक में ही आपको मिलेंगे, ये सारे मेरे ही लगे हुए, ठीक है ना, ये सारे ये लगे हुए। खान भाई आपकी कोई बुटीक वगैरह है? नहीं बुटीक नहीं है, यही बुटीक है बस, ये खान बुटीक। मतलब आप अपना माल तैयार करवाते हैं या बना हुए हुआ? बने भी लेते हैं, तैयार भी करते हैं, ठीक है, शर्टें जो वगैरह हो गई अपनी तैयार होती है, ठीक है ना, और ये वो मार्केट से लेके आते हैं, ठीक है ना। ये भी ये मरीना दनत, ये फैंसी सूट, और ये भी ये भी वही वरायटी दिखा।